میر افروز افروز صاحب سر خزنہ گلبرگ کشمیر دیگر شعرا حضرات السلام علیکم امیر افروز افروز صاحب سر خزنہ گلبرگ کشمیر محمد محمد نر کران صاحب لا تأخذه سنة ولا نوم وسيا كرسيه الوسطى चौथा वो न रहा जो है शुम्य गो मो सिंह मैदान शुम्य गो मो सिंह बियान खूने जिगर च तश्नगी कासी से शहादत इस्तेकलाब क्यों सब्र इस्तेकलाब तो सब्र नका महाराज वो शोध आई करवला رضی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم رادو جو ہی تھوک جو ہی تھوک راہ سفر کے لگی شہر چو حضرت مولا حسین ابن علی سبت رسول سبت نور عین فاطمہ للوان کچھ انسو रोये जमीन चून पे रोये जमीन نہری فراتس نال بول یلی یزیدی فور یو جیسا کہ آپ سب لوگ جانتے ہیں کہ بزم ادب گلمرگ کشمیر پچھلے 8 سالوں سے ادب کی خدمت کرتا آیا ہے آج ہم نے حسینی محفل کا انعقاد کیا چونکہ آج محرم الحرام چل رہا ہے بزم ادب گلمرگ کشمیر ہر ایک لینگویج جو ریجنل لینگویج زبان ہے اس کے لیے کھلی ہے ہمارا ایک میگزین جو ایئرلی میگزین ہے وہ انشاءاللہ تعالی سپٹمبر میں آنے والا ہے بزم ادب گلمرگ کشمیر کے دروازے ہر اس لکھاری لکھنے والے کے لیے کھلے آج بزم ادب گلمرگ کے اہتمام سے ہم نے آج یہاں پہ محفل حسینی کا انعقاد کیا چونکہ آج محرم الحرام کا مہینہ مبارک مہینہ چل رہا ہے اور اس مہینے کی فضیلت کو مد نظر رکھتے ہوئے ہم نے یہ فیصلہ کیا تھا کہ آج ہم حسینی مشاعرہ یہاں پہ کریں گے تو آج کی اس مشاعرے میں جن شعرا حضرات نے اپنے اپنے کلام سے ہمیں یہاں پہ نوازا بڑی خوشی ہوئی انشاءاللہ آگے بھی ہم اس طرح کی محفلیں کرتے رہیں گے
और अदब की खिदमत करते रहें।